वेलकम बैक। अहम खबर शामिल करेंगे। मुल्क भर में उम्मीदवारों के लिए इंतखाबी मुहिम का आज आखिरी रोज है। रात 12 बजे के बाद सियासी सरगर्मियों की इजाजत नहीं होगी। वक्त खत्म होने के बाद इंतखाबी मुहिम चलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। 8 फरवरी को सुबह 8 से शाम 5 बजे बिला तातुल वोटिंग होगी। मुल्क भर में इंतखाबी साजो सामान और बैलेट पेपर्स की तरसील हतमी मराहिल में दाखिल है। सख्त सिक्योरिटी में बैलेट पेपर्स और इंतखाबी सामान रिटर्निंग अफसरान के हवाले कर दिया गया है। मुल्क भर में उम्मीदवारों के लिए इंतखाबी मुहिम का आज आखिरी रोज है। रात 12 बजे के बाद सियासी सरगर्मियों की इजाजत नहीं होगी। वक्त खत्म होने के बाद इंतखाबी मुहिम चलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। और जनाब IRIS के ज़ेरे निगरानी इंतखाबात के हवाले से इंतहाई अहम सर्वे के नताइज मंजर-ए-आम पर आ गए हैं। जनवरी 2024 में IRIS कम्युनिकेशन ने पंजाब में रायामा का सर्वे करवाया। सर्वे के नताइज में सियासी पार्टियों की दर्जाबंदी में तब्दीली और वसी तर मसाइल को हल करने के लिए मुस्तहकम हुकूमत की अहमियत पर भी जोर दिया गया है। फरवरी मार्च 2023 से जनवरी 2024 तक सियासी जमातों की दर्जाबंदी में तब्दीलियां। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अवाम में मकबूलियत 43 से कम होकर 35% रह गई, जो आने वाले इलेक्शन में वोटिंग में कमी की तरफ इशारा है। उसके बरक्स पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मकबूलियत में इजाफा देखने को मिला, जो 31% से बढ़कर 43% हो गई। सर्वे के मुताबिक 56% अफराद आइंदा इंतखाबात में PTI के उम्मीदवारों को अलॉट किए गए इंतखाबी निशानात से आगाह है। सर्वे में इंकशाफ किया गया कि पंजाब के तमाम रीजन्स में मुस्लिम लीग नून की मकबूलियत का ग्राफ बढ़ा है। 51% जवाब दहिंदगान के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अगली हुकूमत बनाएगी। हालिया सर्वे के मुताबिक 76% लोगों ने महंगाई को पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला करार दे दिया, जबकि 24% ने बिजली के बिल्स, बेरोजगारी, मुआशी हालात, करप्शन, सेहत की सहूलियात की अदम फराहमी और पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल को पाकिस्तान के बड़े मसाइल करार दे दिए। 54% अवाम की राय में पाकिस्तान के जगराफियाई, सियासी, समाजी और इक्तिसादी मसाइल का हल एक मुस्तहकम हुकूमत के क़याम में है। सियासी उम्मीदवारों को राजी करना या कोई साजिश। दादू में चौकीदार प्रिजाइडिंग ऑफिसर लग गए हैं। NA 228 की अगर बात करें तो पुलिस स्टेशन नंबर 241 पर भी चौकीदार मोहम्मद मूसा प्रिजाइडिंग ऑफिसर तैनात कर दिए गए हैं। इसके अलावा 228 की अगर बात करें तो वहां पर भी प्रिजाइडिंग ऑफिसर चौकीदार गुलाम मोहम्मद तैनात कर दिए गए हैं। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे शोएब थीम। जी शोएब, आगाह कीजिएगा, आखिर मामला है क्या ये? जी बिल्कुल, दादू इलेक्शन कमीशन और सामने आया है। इलेक्शन में 2 दिन बाकी रह गए हैं। इलेक्शन कमीशन दादू की जानिब से पोलिंग स्टेशन में ड्यूटी करने वाले अफसरान की फहरिस्त जारी कर दी गई है, जिसमें बेकायदगियों का हैरत अंगेज इंकशाफ हुआ है। इंतजामिया की जारी करदा लिस्ट में NA 228 की मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन में 1 ग्रेड के चौकीदार, नायब कासिद और डिस्पेंसर के नाम प्रिजाइडिंग और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर में शामिल किए गए हैं। हल्का NA 228 की पोलिंग स्टेशन बहादुर नाइच में चौकीदार मोहम्मद मूसा का नाम प्रिजाइडिंग ऑफिसर में शामिल किया गया है। इसी तरह NA 228 की पोलिंग स्टेशन जेंद लाशारी में चौकीदार अब्दुल जब्बार का नाम असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर, जबकि पोलिंग ऑफिसर में नायब कासिद, जाहिद और जुल्फकार के नाम शामिल किए गए हैं। इसके अलावा भी मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन में प्रिजाइडिंग और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसरान में चौकीदार, नायब कासिद और डिस्पेंसर के नाम शामिल कर दिए गए हैं। देखी गई है। बहुत शुक्रिया शोएब, आप हमें आगाह कर रहे थे। जलाओ गिराव का मुकदमा डॉक्टर यास्मिन राशिद समेत दीगर मुल्जिमान पर फर्द जुर्मायत। ATC लाहौर ने मुल्जिमान का जेल ट्रायल करने का हुक्म भी दे दिया है। अदालत ने आइंदा समात पर गवाहों को तलब कर लिया है। मुल्जिमान में डॉक्टर यास्मिन राशिद, महमूद रशीद और एजाज चौधरी शामिल। मुल्जिमान के खिलाफ थाना सरवर रोड और शादमान पुलिस ने मुकदमात दर्ज कर रखे हैं। और अलीमा खान ने FIA नोटिस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। FIA साइबर क्राइम और इंसदाद दहशतगर्दी विंग की तरफ से जारी नोटिस मुअत्तल करने की इस्तदा अलीमा खान की जानिब से दरखास्तें आज ही समात के लिए मुकर्रर करने की इस्तदा की गई है। 2 फरवरी को जारी किए गए नोटिस मुअत्तल करके मुतल्लिका रिकॉर्ड तलब किया जाए, ये इस्तदा की गई है। 2 अलग दरखास्तों में FIA को फरीक बनाया गया है। तो अलीमा खान ने FIA नोटिस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। FIA साइबर क्राइम और इंसदाद दहशतगर्दी विंग की तरफ से जारी नोटिस मुअत्तल करने की इस्तदा की गई है। मोहम्मद इमरान हमारे साथ मौजूद हैं। इमरान, दरखास्त में क्या लिखा गया? जी आज सुबह से ही अलीमा खान इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हैं और उनकी जानिब से 2 अलग अलग दरखास्तें दायर की गई हैं, क्योंकि उन्हें FIA साइबर क्राइम विंग और इंसदाद दहशतगर्दी विंग की जानिब से अलग अलग नोटिस जारी किए गए थे। अदालत में दायर की गई इस दरखास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया है कि कोई शवाहिद नहीं बताए गए और इल्ज़ाम भी नहीं बताया गया कि किसके तहत ये नोटिस जारी किए गए हैं।
اس لیے عدالت انکوائری سے متعلق ریکارڈ اور شواہد طلب کرے تاکہ جو درخواست گزار ہیں انہیں قانونی طور پر دفاع کا حق مل سکے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا عمران۔ کبھی آپ کو براہ راست لیے چلیں گے، میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ اور کراچی کی بدقسمتی ہے کہ ان لوگوں کے تحت عباسی شہید ہسپتال میں چلنے والا نرسنگ سکول بند ہو گیا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ لوگ کام نہیں کر پائے۔ 100 سیٹیں ہماری نرسنگ کاؤنسل سے اپرووڈ ہیں، لیکن اس وقت وہ چل نہیں رہی، وہ بچے وہاں پڑھ نہیں رہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ لوگ عباسی شہید کو چلا نہیں پائے، وہ نرسنگ سکول بند ہو گیا۔ تو یہ تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے چلتے ہوئے نرسنگ سکول کو 2019 میں بند کر دیا۔ تو میں تو بند ہوا نرسنگ سکول جو کہ کبھی سٹارٹ ہی نہیں ہوا، جس کا کام نامکمل ہے، اس کو میں نے چلانے کا فیصلہ کیا۔ اب وہ فیصلہ میں نے کیسے کیا یہ بھی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ ایک بلڈنگ ہے ادھوری، اس کے تحت الیکشن آئین کے آرٹیکل 218(3) کے تحت واحد آئینی ادارہ ہے جس نے الیکشن کرانے ہیں، اور ہم مکمل طور پر ان کی مدد کریں گے۔ اور اس اثنا میں 5 ماہ سے زیادہ عرصے میں بہت ساری قیاس آرائیاں، بہت ساری افواہیں موسم سے متعلق، سیکیورٹی سے متعلق کوئی نہ کوئی ہیلا بہانہ آتا رہا کہ جی شاید یہ لوگ جانا نہیں چاہتے۔ آج ہم آپ کو یقین دلانے کے لیے حاضر ہوئے ہیں کہ پرسوں انشاءاللہ صبح کو پولنگ سٹیشنز کھلیں گے اور 12 کروڑ سے زائد پاکستانی اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ آج ہمارے معزز وزیر داخلہ گوہر اعجاز صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، وہ آپ کو بتائیں گے کہ ملک میں سیکیورٹی کی صورتحال کیا ہے، سیکیورٹی کے کیا انتظامات ہیں۔ کل ہم نے وزارت اطلاعات و نشریات کے ایک ایپ کا افتتاح بھی کیا تھا کہ ملکی اور غیر ملکی صحافی اور غیر ملکی جو آبزرورز ہیں ان کے لیے ایک تو نیکٹ ہے سر NCIMC تو تمام چیزیں جو ہے وہ ٹریک پر ہیں، شیڈیول پہ ہیں، کوارڈینیٹر ہیں اور ہم NCMIC اور الیکشن سیل انشاءاللہ یہ انتخابات جو ہیں وہ پرامن طریقے سے منعقد ہوں گے اور پاکستان کے عوام اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے، اس لیے کہ ہمارے آئین کے پریمبل میں دیباچے میں لکھا ہے کہ یہ ملک اس کے منتخب نمائندے چلائیں گے۔ تو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، دا انٹیریئر منسٹر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج آپ اس پریس کانفرنس میں جو ہے وہ ہم سے اس الیکشن کا بریف لینے کے لیے تشریف لائے، بہت مہربانی۔ سب سے پہلے تو میں آپ سب کو یہ بتاتا چلوں کہ الیکشن جیسے ابھی سولنگی صاحب نے بتایا کے بارے میں بہت ساری قیاس آرائیاں تھیں۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے جو ذمہ داری کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو، ہمارے پرائم منسٹر اور کیبنٹ کو جو ذمہ داری اللہ کی طرف سے، کانسٹیٹیوشن کی طرف سے جو ملی، ہم اس کو جو ہے اس کی آخری جو ہے وہ اس کے جو ہے سٹیپ پہ جا رہے ہیں، اور الیکشن 48 گھنٹے کے اندر الیکشن جو ہے اس کا انعقاد ہونے جا رہا ہے۔ الیکشن میں 2018 کا اگر میں آپ کو انالیسس کروں تو اس میں ہم نے 666 ہمارے لوگ اس میں جو ہے وہ شہید اور ان لوگوں کو ڈفرینٹ واقعات میں اموات ہوئیں۔ ہمیں اللہ سے پوری امید ہے کہ یہ جو ذمہ داری اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو ملی ہے، اور ہماری پوری کوشش ہے کہ ہمارے ہاں کوئی جانوں کا نقصان کسی صورت میں نہ ہو۔ میں آپ کو صورتحال صوبے وائز دیتا چلوں کہ میں کراچی گیا، اسی سلسلے میں ساری سیکیورٹی فورسز سے بریف لیا، چیف منسٹر سے بھی ملے، گورنر سے بھی ملے، چیف سیکرٹری سے بھی ملے، اور وہاں پہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سندھ کے اندر الیکشن زور و شور سے ہے، لیکن مجھے ایسی کوئی چیز نظر نہیں آتی جس میں کوئی جو ہے کوئی ایسے لیول پہ پہنچیں گے جو ہماری پولیٹیکل پارٹیز ہیں جہاں پہ کوئی جو ہے کوئی پرسنل اینیمیٹیز ہوں۔ یہ جو پارٹیز وہاں الیکشن لڑ رہی ہیں وہ بہت سالوں سے
آپس میں جو ہے وہ الیکشن اور وہ سارے کے سارے کنٹینڈرز جو ہے وہ ہر ایک جو ہے ایک دوسرے کو بہت اچھی طرح جانتا ہے اور سب کے لیے ایک ہی پیغام ہے کہ آرمڈ فورسز، سول آرمڈ فورسز، پولیس، ہر چیز کھڑی ہے ایڈمنسٹریشن. ہم کسی صورت میں نہیں چاہیں گے کہ سندھ میں، کراچی میں، کسی بھی جگہ پہ جو ہے قانون کو اپنے ہاتھ میں لیا جائے. اس کے بعد میں بلوچستان گیا تو بلوچستان میں پھر جو اس کی جتنی بھی کانسٹیٹوئنسیز میں سیٹس میں الیکشن ہو رہا ہے سارے ڈویژنز میں، اس کی پوری رپورٹ جب ہم نے الیکشن سیل میں بیٹھ کے ساری سیکیورٹی عام ایجنسیز کے ساتھ بیٹھ کے لی تو وہاں بھی ایک ہی چیز سامنے آئی کہ جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کے درمیان کسی قسم کا تناؤ نہیں. جو الیکشن کے لیے پارٹیز کنٹیسٹ کر رہی ہیں وہ ساری پارٹیز آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ نہ صرف آپس میں ان کی کمیونیکیشن ہے بلکہ ان کے ساتھ کوئی اینیمیٹی یا کوئی فیوڈز نہیں ہے جس کی وجہ سے ہم سمجھیں کہ کسی امن و امان میں یا ہماری کو جب ووٹ ہمارے لوگ دینے جائیں بلوچستان میں تو ہمارے بھائی اور بہنوں کو کوئی تکلیف ان کینڈیڈیٹ سے آئے. ہمیں خطرہ ہے ان فورسز سے جو ہمارے ملک کو ڈی سٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں. تو ان فورسز کو ہم نے الحمدللہ 3 ٹائر جو ہے سیکیورٹی سسٹم کے تھرو ادھر جو ہے ہم نے اس کو پروٹیکٹ کرنے کا انتظام کیا. سب سے آگے جیسے ہم نے بتایا پولیس ہے، اس کے پیچھے جو ہے وہ آپ کی سول آرم فورسز ہیں، اس کے پیچھے آپ کی آرم فورسز ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان اسپیشلی میں کیونکہ اس کے اندر ایک پولنگ اسٹیشن سے دوسرے پولنگ اسٹیشن کے درمیان میل و میل کا فاصلہ ہے تو اس کے لیے ایک اسپیشل ایریل QRF فورس بھی کریٹ کر دی گئی تاکہ اگر خدا نخواستہ کسی پولنگ اسٹیشن پہ کوئی واقعہ کوئی چیز سامنے آئے تو وہ ہماری ایریل QRF فورس جس میں ہمارے کمانڈوز اس کے اندر موجود ہیں وہ تینوں جگہ پہ جو ہے بلوچستان کے نارتھ سینٹر اور ساؤتھ میں تینوں جگہ پہ اسی طرح سے پلیس کر دیے گئے ہیں کہ اس کا منیمم ٹائم رسپانس پہ ہمارے جو ہے آرمی کے ٹرینڈ کمانڈوز کسی بھی صورت میں QRF کے طور پہ وہاں پہ بلوچستان میں پہنچ سکیں.